والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يطع الرسول فقد أطاع الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہے ہمارا خالق اور سچا ہے ہمارا مالک کہ سوا اس واحد یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا و مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر مبارک کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ آپ نے مجھ سے پہلے بڑے خوبصورت انداز میں اعلی حضرت کا کلام سماعت کیا, اس سے پہلے بھی جو حضور کی بارگاہ میں ہدایہ عقیدت پیش کیے گئے اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقاصد بعثت کو قرآن کریم میں بیان فرماتے ہوئے ایک اہم ترین مقصد, ویسے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ شان ہے کہ لولا کلما خلقت الدنیا, اگر آپ کو نہ بناتا تو اللہ فرماتا ہے کہ میں دنیا کو نہ بناتا. لولا کلما خلقت الافلاک, لولا کلما خلقت الکائنات, اگر آپ کو نہ بناتا تو آسمان بھی نہ بناتا بلکہ کائنات بناتا ہی نہیں. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقاصد بعثت میں سے ایک اہم ترین مقصد کو بیان فرماتے ہوئے اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس لیے بھیجا, اس لیے مبعوث فرمایا تاکہ ان کی اطاعت کی جائے, تاکہ تم ان کا کہا مانو, جو یہ فرما رہے ہیں وہ کرو اور جس سے یہ روک رہے ہیں اس سے رک جاؤ. اگر کوئی یہ پالیسی اپنائے عشق رسول کی کہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو مانتا ہوں لیکن حضور کی نہیں مانتا, تو اس کو یقیناً اپنے آپ پر اور اپنے عمل پر اور اپنے دعوے پر غور کرنا ضروری ہے. عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کامل اور اکمل اسی کا ہے جو جیسے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا سب کچھ مانتا ہے ویسے حضور کی بھی ساری بات مانتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقاصد بعثت کو بیان فرماتے ہوئے اللہ فرما رہا ہے کہ ہم نے اس لیے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث فرمایا تاکہ جو یہ فرما رہے ہیں وہ کیا جائے, تاکہ تم ان کی اطاعت کرو. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کو ماننا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کہے کو ماننا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کہا اس کو کرنا اور جس سے روکا اس سے رک جانا, اس کا علم حاصل کرنا جو حضور نے کرنے کو کہا اور اس کا علم حاصل کرنا جس سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے رکنے کا ارشاد فرمایا, یہی دین اسلام کی بنیاد بیس پر ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ فرماتے ہیں کہ اگر پورا قرآن نازل نہ ہوتا, صرف یہ آیت بھی نازل ہو جاتی کہ جو میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دیں وہ لے لو اور جس سے روکیں اس سے رک جاؤ, تو دین مکمل تھا, دین مکمل تھا اتنی آیت میں بھی, کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ, سیرت مطہرہ اللہ تعالیٰ کی عطا سے اتنی مکمل ہے کہ جو اس پہ چلے گا مکمل دین اس کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت اور سیرت پہ چلنے پہ مل جائے گا, دین کی بھی کامیابی اس کو ایسے ہی میسر آئے گی اور دنیا میں بھی وہ کامیاب اسی صورت میں ہوگا جب وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کو خضر راہ بنائے گا, مشعل راہ بنا کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کو چلے گا. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, حضور علیہ السلام کی حدیث ہے کہ جس نے میرا کہا مانا اس نے اللہ کا کہا مانا اور جس نے میری بات کا انکار کر دیا اس نے اللہ کی بات کا انکار کر دیا. اعلی حضرت نے کہا نا, مومن ان سے کیا ملا, اللہ اس کو مل گیا, کافر ان سے کیا پھرا, اللہ ہی سے پھر گیا. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
کہ جس نے میرا کہا مانا اس نے اللہ کا کہا مانا، اور جس نے میری بات کا انکار کیا اس نے اللہ کی بات کا انکار کیا. تو بعض جو منافقین تھے انہوں نے کہا کہ یہ کیا فرما رہے ہیں، اتنی بڑی بات کر دی. یعنی انہوں نے معاذ اللہ ایسی بات کرنا شروع کی کہ کیا جس طرح عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق عقیدہ رقام، کیا منافق تھے، ان کا کام یہ تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے دور کرنا. انہوں نے جب باتیں بنانا شروع کر دی انہوں نے کہا یہ کتنی بڑی بات کیا کہہ رہے ہیں کہ ان کا کہا ماننا اللہ کا کہا ماننا، اور ان کی بات کا انکار کرنا اللہ کی بات کا انکار کرنا. اللہ تعالیٰ نے امام خازن علامہ علاء الدین بغدادی نے تفسیر خازن میں اس آیت کے شان نزول لکھا ہے، جب انہوں نے یہ باتیں کرنا شروع کر دی جو امام علاء الدین بغدادی نقل کر رہے ہیں شان نزول میں، کہ یہ اتنی بڑی بات کر رہے ہیں کہ جو ان کی بات مانے گا وہ اللہ کی بات مان رہا ہے، اور جو ان کی بات کا انکار کرے گا وہ اللہ کی بات کا انکار کر رہا ہے. انہوں نے وہاں پر باتیں شروع کی، اللہ تعالیٰ نے قرآن نازل فرما دیا، مَن یُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ. اللہ فرماتا ہے تم میرے حبیب کی بات پر گویا کہ چمگوئیاں کر رہے ہو، میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد فرمانے کے بعد بھی تم جو ہے وہ اس طرح کی بات کر رہے ہو. اللہ فرماتا ہے میں قرآن میں ارشاد فرما رہا ہوں، جس نے میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی. اللہ اس بات کو نص قطعی سے ارشاد فرما، اس کو قرآن کی نص بنا رہا ہے. اب اس بات کا انکار کرنے والا دار اسلام سے خارج ہوگا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کا انکار کرے وہ میری بات کا انکار کر رہا ہے، جو میرے حبیب کا کہا مانے وہ میرا کہا مان رہا ہے. میں یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. اللہ اکبر. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کو ماننا، حضور کی اطاعت کرنا ہی دین کی اصل ہے. جب ہم یہ بیان کرتے ہیں نا تو لوگ بولتے ہیں یہی تو ہم کہتے ہیں، یہی تو ہم کہتے ہیں کہ ایسے بیان کیا کرو، ایسی تقریریں کیا کرو، یہ عقیدے پہ اتنا شور مچاتے ہو، یہ عقیدے کے اوپر تم لوگوں نے اتنا جو ہے وہ گفتگو کر رہے ہوتے ہو، اور اتنا جو ہے وہ پورا قوم کو اس طرح متوجہ کرائے ہوتے ہو کہ عقیدہ ضروری ہے، حضور کو یہ ماننا ہے، حضور کو یہ ماننا ہے، حضور کو یہ ماننا ہے. یہ سب کچھ بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس یہ بات مانو کہ یہ بات کرو کہ حضور کی بات مانا کرو، عمل کیا کرو. ہم یہ بھی بیان، موضوع ہی آج کا یہ ہے، اور ہم یہ بھی بات کرتے ہیں کہ حضور کی مانا کرو. یہ بھی ہماری ہر تقریر میں بات ہوتی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے پہ عمل اپنے درست کرو. لیکن جو آپ کہہ رہے ہو نا کہ یہ عقیدے کی کوئی گنجائش نہیں ہے، مجھے بتاؤ، ساری قرآن کی آیت یہی ثابت کر رہی ہے کہ نظر رکھو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کی طرف. جو حضور کہیں، جو حضور فرمائیں، وہی دین ہے، وہی شریعت ہے، اور وہی اللہ کا حکم ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام بخاری میں موجود ہے، جب فتح مکہ کے لیے تشریف لے کے جا رہے ہیں، رمضان کا دن ہے. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ بس عمل کی حد تک ٹھیک ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس پر عقیدے میں اتنی توجہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس جو وہاں سے پیغام لے کے آئے وہ سننا ضروری ہے اور بس اسی پر عمل کرنا ہے. یاد رکھنا ساری کہانی سب سے پہلے حضور کی ذات میں پناہ ہونے پر ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام سفر پہ ہیں، فتح مکہ کے لیے جا رہے ہیں، گرمی کا دن ہے، شدید گرمی ہے، صحرا ہے، رمضان کا مہینہ ہے، صحابہ نے روزہ رکھا ہوا ہے. اب شدید گرمی کا موسم، صحرا میں، اس وقت ایئر کنڈیشن گاڑیوں پہ تو سفر نہیں ہو رہے، پیدل سفر ہو رہے ہیں، سواریوں پہ، اونٹوں پہ، گھوڑوں پہ سفر ہو رہے ہیں. صحابہ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت گرمی ہے، روزہ مکمل کرنا مشکل ہو رہا ہے، پیاس لگ رہی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پانی لے کے آؤ. پانی حضور کی بارگاہ میں پیش کیا گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کو نوش فرمایا. ایک بار حضور علیہ السلام نے اس کو اونچا فرمایا جس پیالے سے پانی نوش فرما رہے ہیں، تاکہ سب صحابہ دیکھ لیں. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی نوش فرما لیا. تب حضور علیہ السلام نے پانی نوش فرما لیا، جتنے صحابہ نے دیکھا کہ حضور پانی پی رہے ہیں سب نے پانی پی لیا. بعض صحابہ نے یہ سوچا کہ ابھی افطار کا وقت قریب ہے، ہمیں پیاس کی اتنی شدت نہیں ہے، ہم مغرب تک انتظار کر سکتے ہیں، تو کیوں نہ ہم روزہ پورا کر لیں، مغرب کے وقت روزہ افطار کریں. اب ظاہراً دیکھنے میں نیت درست ہے، نیت تو اچھی ہے کہ ہم روزہ برداشت کریں، روزے کی بھوک پیاس کو اور برداشت کریں اور مغرب کے وقت افطار کریں، لیکن یہاں پر عام حالات نہیں ہیں. یہاں پر حالات یہ ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پانی پی چکے ہیں اور وہ سوچ رہے ہیں کہ بھئی ہم روزہ، ان کی نیت اچھی ہے، ان کی نیت درست ہے، نیت کیا ہے کہ ہم جو ہے وہ مغرب تک جو ہے وہ روزہ مکمل کر لیں. لیکن جب حضور کی بات آ جائے تو پھر ساری بات یہ ہوتی ہے کہ حضور کیا کر رہے ہیں. جب حضور تک خبر پہنچی، حضور علیہ السلام نے فرمایا انہوں نے غلط کیا، جب میں نے پانی نوش فرما لیا تو ان کو بھی پانی پی لینا چاہیے تھا. تو پتہ چلا ویسے ظاہر نیت ٹھیک تھی، لیکن جب ادب رسول کی بات آ جائے تو پھر ہر چیز پیچھے رہ جاتی ہے. جب حضور کی ذات سامنے ہو تو پھر وہ کرنا ہے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کرنے کو کہہ رہے ہیں.
بخاری میں موجود حضرت سعید بن معلہ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے آواز لگائی، حاضر ہوتے ان کو کچھ دیر ہو گئی، حضور نے فرمایا کیا کر رہے تھے؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہا تھا، نماز میں تھا۔ اب ظاہر اگر دیکھا جائے تو کوئی اور بلائے تو اصول یہ ہے کہ کہا جائے ٹھیک کیا، نماز مکمل کر لی پھر آئے، لیکن جب بات حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آ جائے تو پھر حضور کی بات سب پہ مقدم ہے، اور یہی اللہ کا ہی یہ فیصلہ ہے۔ حضور نے فرمایا کہ کیا تمہیں پتا، جب انہوں نے کہا میں نماز پڑھ رہا تھا، حضور نے فرمایا کہ تم نے قرآن کا یہ حکم نہیں سنا کہ جب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں بلائیں تو فوراً حاضر ہو جاؤ تاکہ وہ تمہیں زندگی عطا کرے؟ تو وہ محدثین کہتے ہیں قرآن کی زائد سے پتا چلا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کی اہمیت اتنی ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قول کی اہمیت اتنی ہے کہ اگر نماز بھی پڑھ رہے ہو اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز آ جائے کہ حضور بلا رہے ہیں تو حکم یہ ہے کہ اسی حالت میں فوراً حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہو جایا جائے، اسی وقت اس کو چھوڑا جائے اور حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا جائے۔ حضرت خواجہ حبیب الرحمن رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی تشریح بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ میرا یہ وجدان ہے کہ اس وقت اگر حضرت سعید بن معلہ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے جو حضور نے آگے ارشاد فرمایا، جو تعلیم دی اس سے یہ پتا چل رہا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت سعید بن معلہ کو کسی کام سے بھیج دیتے، حضرت سعید بن معلہ جاتے وہ کام کر کے آتے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، بازار جاتے یا جہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھیجتے جاتے، اور اگر وہ آتے اور حضور فرماتے جاؤ سعید بن معلہ نماز وہیں سے پڑھو، حضرت سعید بن معلہ کا یہ سارا وقت حالت نماز میں گزرنا تھا۔ اللہ اکبر، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کی اہمیت ہے۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننے کو اللہ حکم فرما رہا ہے کہ جو حضور کہہ رہے ہیں وہ کرو۔ اس حدیث کو بڑے غور سے سماعت کیجئے گا۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، اور بخاری و مسلم میں یہ حدیث موجود ہے، متفق علیہ حدیث ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میری اور میری بات کی، میری تعلیمات کی مثال ایسے ہے کہ جیسے کسی وادی میں ایک منادی کرنے والا، ایک آواز لگانے والا، ایک ندا دینے والا آئے اور منادی کرے کہ لوگو پناہ پکڑ لو، چھپ جاؤ، اپنے آپ کو بچا لو، صبح ایک لشکر تمہارے پہ حملہ آور ہونے والا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ کے گاؤں میں کوئی آئے اور آپ کو کہے کہ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام خود مثال ارشاد فرما رہے ہیں، بخاری و مسلم کی حدیث ہے کہ اگر تمہارے پاس کسی وادی میں کوئی آئے، آپ اپنے گاؤں کا تصور رکھ کے اس کو سن لیں اور کہے کہ صبح جو ہے وہ یہاں پر ایک ایسا لشکر حملہ آور ہونے والا ہے کہ اگر تم لوگ چھپ گئے ہوئے تو بچ جاؤ گے، جو باہر گھوم رہا ہوا جس نے احتیاط نہ کی وہ کچلا جائے گا، وہ اس کو کچل کے رکھ دیں گے۔ حضور فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ اس کی بات کو مان لیتے ہیں اور چھپ جاتے ہیں، پناہ پکڑ لیتے ہیں، اور کچھ لوگ اس کی بات کو سنا انسنا کر دیتے ہیں کہ کوئی آیا ہے ویسے ہی کہہ رہا ہے، صبح کیا ہونا ہے، یا اس کی بات کی طرف توجہ ہی نہیں دیتے۔ حضور فرماتے ہیں صبح ہوتی ہے ایسے ہی ہوتا ہے کہ لشکر ہمراہ آور ہوتا ہے، جو لوگ چھپ گئے تھے وہ بچ جاتے ہیں، اور جو لوگ سنی انسنی کر کے پھر رہے تھے بے فکرے وہ سب برباد ہو جاتے ہیں۔ حضور فرماتے ہیں میری تعلیم کی مثال ایسے ہی ہے، جس نے میری بات کو مان لیا وہ ان پناہ پکڑنے والوں کی طرح بچ جائے گا، اور جس نے میری بات کو سنا انسنا کر دیا، جس نے میری بات پہ عمل نہ کیا، بربادی اس کا مقدر ٹھہرے گی اور ہلاکت اس کا مقدر ٹھہرے گی۔ ہم سب کو یہ چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ میں جو کچھ بیان ہے اس پر یقین کریں اور اس پر عمل کرنا شروع کر دیں۔ ایک ہوتا ہے لفظی یقین کہ اگر میں آپ سے یہاں پوچھوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات پر کس کس کو یقین ہے تو سارا مجمع ہاتھ اٹھائے گا، لیکن اگر عمل کو دیکھا جائے تو اس کے برعکس ہو تو پھر ہمیں یقیناً اپنے آپ پر غور کرنا چاہیے۔ آج جب ہمارے ملک میں کبھی کبھی یہ خبر آیا کرتی تھی یا جب آتی ہے کبھی پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے تو کیا ہوتا تھا، سڑکوں پہ لائنیں لگ جاتی تھی، پیٹرول پمپس کے باہر لائنیں لگی ہوتی تھی، قطاریں لگی ہوتی تھی، کوئی پوچھے بھائی کیا ہو رہا ہے، یہاں کیا مفت میں پیٹرول ڈالا جا رہا ہے، بتانے والے بتاتے ہیں نہیں، قطاریں اس لیے لگی ہیں کہ حکومت نے اعلان کیا کہ رات 12 بجے پیٹرول مہنگا ہو جائے گا۔ اب ساری قوم جو ہے وہ سڑکوں پہ آ گئی ہے کہ 12 بجے سے پہلے پیٹرول ڈلوا لیں تاکہ 12 بجے سے پہلے سستے دام پیٹرول ڈال جائے۔ میں جب بھی یہ دیکھتا ہوں میں سوچتا ہوں ان کو حکومت کی بات پہ اتنا اعتبار ہے کہ حکومت نے کہا ہے کہ رات 12 بجے پیٹرول مہنگا ہوگا تو پیٹرول مہنگا ہو کے رہے گا، رات 10 بجے سے اس کی تیاری شروع کر دی ہے،
ان کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بات پہ وہ اعتماد کیوں نہیں ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بات پہ وہ توجہ کیوں نہیں ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی شریعت کے تارک کا انجام بتایا ہے، حضور نے بھی سنت کے تارک کا انجام بتایا ہے، حضور نے بھی گناہ کرنے والے کے انجام کو بتایا ہے، حضور نے بھی حرام کمانے والے کے انجام کو بتایا ہے، حضور نے بھی بدکاری اور بدنگاہی کرنے والے کے انجام کو بتایا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی دھوکہ دینے والے کے انجام کو بتایا ہے، فرائض کے تارک کے انجام کو بتایا ہے۔ جس طرح یہاں تیاری کرتے ہو، حقیقتاً تمہارا عمل تب پتا چلے گا کہ تم عاشق رسول ہو، اور دل سے اعتبار سے عاشق رسول ہو جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کو مانتے نظر آؤ گے۔ اب یہاں پر ہم یقیناً شفاعت پہ حدیث بیان کرتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت بر حق ہے، لیکن جنہوں نے شفاعت کے بارے میں بتایا انہوں نے ہی بتایا، بخاری کی حدیث ہے، حضور فرماتے ہیں کہ جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی جنت میں میں اس کو ساتھ لے کے جاؤں گا۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں میں نے اپنی ساری امت کی شفاعت فرمانی ہے، میں ساری امت کی شفاعت فرماؤں گا سوائے اس کے کہ جس نے انکار کر دیا۔ جب صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ انکار کرنے والا بد نصیب کون ہوگا؟ حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اس کو میں جنت میں ساتھ لے کے جاؤں گا، اور جس نے میری سنت کا انکار کر دیا وہ انکار کرنے والوں میں سے ہوگا۔ اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پر عمل کے لیے بڑے غور سے ان چار حدیث کو سماعت کیجیے۔ ہم حدیث شریف کی کتاب ابو داؤد شریف پڑھتے ہیں، صاحب ابو داؤد فرماتے ہیں کہ مجھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی 500,000 حدیث مجھ تک پہنچی، وہ فرماتے ہیں کہ ان میں سے میں نے 4,800 حدیث کا انتخاب کیا جس کو اپنی کتاب ابو داؤد شریف میں، سنن ابو داؤد میں نقل کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ پھر میں نے امت رسول کی آسانی کے لیے 4,800 حدیث میں سے 4 حدیث کا انتخاب کیا، یقیناً عقائد کے بعد، عقیدہ توحید کے بعد، عقیدہ رسالت کے بعد، اسلام کے بنیادی عقائد اور نظریات پر کے بعد، فرائض پہ عمل کرنے کے بعد، اگر کوئی انسان ان 4 حدیث پہ اپنی زندگی پہ عمل کر لے تو اس کے دیندار ہونے کے لیے یہ 4 حدیث کافی ہیں۔ سب سے پہلے وہ حدیث رقم کرتے ہیں کہ جو امام بخاری نے بھی، حضرت محمد بن اسماعیل بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جب اپنی کتاب الجامع الصحیح، جس کو ہم بخاری شریف کہتے ہیں، اس میں بھی جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث لکھنا شروع کی تو سب سے پہلے حدیث یہ لکھی، انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال کا دار و مدار نیت سے ہے۔ اور محدثین کہتے ہیں کہ اگر ہمارا بس چلے تو ہم حدیث کی جو کتاب لکھیں سب سے پہلے یہ حدیث رکھیں، انما الاعمال بالنیات، کہ تمام اعمال کا دار و مدار نیت سے ہے، کیونکہ ساری کی ساری کہانی ہی نیت پہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بہت سے بڑے عمل ایسے ہیں جن کو نیت چھوٹا کر دیتی ہے، اور بہت سے چھوٹے اعمال ایسے ہیں جن کو نیت بہت بڑا کر دیتی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک بندہ ایک عمل کرتا ہے، فرشتے اس کا عمل جب اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس کو ایک طرف رکھ دو، اس کو اس کے نامہ اعمال میں نہ رکھا جائے، اور دوسری طرف ایک بندہ عمل کرتا ہی نہیں ہے لیکن اللہ کریم حکم فرماتا ہے کہ فلاں عمل اس کے نامہ اعمال میں مرتب کر دو۔ حضور فرماتے ہیں کہ فرشتے عرض کرتے ہیں کہ یا اللہ، فلاں شخص نے عمل کیا ہی نہیں اور تو نے اس کے نامہ اعمال میں عمل لکھ دیا، اور فلاں نے عمل کیا لیکن تو نے اس کے نامہ اعمال میں مرتب فرمانے سے منع فرمایا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، حضور فرماتے ہیں کہ اس نے عمل کیا لیکن اس نے عمل میری رضا کے لیے نہیں کیا، لوگوں کو دکھانے کے لیے کیا، اس لیے اس کے نامہ اعمال میں اس عمل کو مرتب نہیں کیا جائے گا۔ اور دوسرے نے عمل نہ کر سکا لیکن عمل کرنے کی نیت کی تھی تو میں نے اس کے نامہ اعمال میں نیت سے عمل مرتب فرما دیا۔ اللہ اکبر۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ایک شہید اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوگا، ایک عالم اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوگا، اور ایک غنی مال بے شمار تعداد میں صدقہ کرنے والا اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوگا، اور حاضر ہو کے عرض کرے گا کہ یا اللہ، شہید عرض کرے گا یا اللہ میں نے تیری راہ میں جان دی، مجھے اس کا اجر عطا فرما۔ اللہ فرمائے گا تو جھوٹ بول رہا ہے۔ حضور فرماتے ہیں عالم کہے گا یا اللہ میں نے تیرے دین کی خدمت کی، اللہ فرمائے گا تو جھوٹ بول رہا ہے۔ غنی کہے گا یا اللہ میں نے سارا مال تیرے بندوں پہ قربان کر دیا تیرے رستے میں، اللہ فرمائے گا تو جھوٹ بول رہا ہے۔ شہید کو فرمائے گا تو نے جان میری رضا کی خاطر نہیں دی، تو نے جان اس لیے قربان کی کہ لوگ تجھے بڑا بہادر کہیں، جس لیے کی وہ ہو گیا ہے، میری بارگاہ میں تیرے لیے کوئی اجر نہیں ہے۔ عرض کی
عالم حاضر ہوگا, حضور ارشاد فرماتے ہیں, اللہ فرمائے گا تو نے دین کی تبلیغ کی لیکن تو نے دین کی تبلیغ میری رضا کی خاطر نہیں کی, اس لیے کہ لوگ تجھے بڑا عالم سمجھے, لوگ تیری عزت کریں, لوگ تیری تعریفیں کریں, جو تو نے جس کے لیے کیا تھا وہ ہو گیا, آج میری بارگاہ میں تیرے لیے کوئی اجر نہیں ہے. ایک غنی حاضر ہوگا, یا اللہ میں نے سارا مال تیرے رستے میں قربان کر دیا, اللہ فرمائے گا تو نے میری رضا کی خاطر نہیں کیا, تو نے لوگوں کو دکھانے کے لیے کیا, لوگوں میں سخی مشہور ہونے کے لیے کیا, جس کے لیے کیا تھا وہ ہو گیا, آج میری بارگاہ میں تیرے لیے کوئی اجر نہیں ہے. اب دیکھو جان دینا کتنا بڑا عمل ہے, دین کی تبلیغ کرنا کتنا بڑا عمل ہے, اللہ کے رستے میں مال لٹانا کتنا بڑا عمل ہے, لیکن اتنے بڑے اعمال کرنے کے باوجود صرف نیت خراب ہونے کی وجہ سے ضائع ہو گئے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابی نے پوچھا نا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ایک کام میں دو نیتیں ہو سکتی ہیں, ایک اچھی اور ایک بری؟ اگر ایک کام انسان کر رہا ہے مال تقسیم کر رہا ہے تو ایک اچھی نیت یہ ہو کہ اللہ راضی ہو جائے اور ایک نیت یہ ہو کہ چلو لوگ بھی سخی کہہ دیں. یا رسول اللہ کیا یہ دو چیزیں اکٹھی ہو سکتی ہیں؟ حضور نے فرمایا نہیں, اللہ وہی قبول فرماتا ہے جو خالصتاً اس کی خاطر کیا گیا ہو, اللہ کی بارگاہ میں وہی عمل قبول ہوگا جو خالصتاً اس کی رضا کی خاطر کیا ہو. سچی نیت میں بڑی طاقت ہوتی ہے. سفیان نے ایک واقعہ نقل کیا کہ ایک بندے کو پتا چلا کہ ایک علاقے میں ایک درخت تھا, لوگ اس درخت کی پوجا کرتے ہیں. اس نے کہا کہ میرے رب کے ہوتے کوئی درخت کی پوجا کرے. اس نے آری اٹھائی اور درخت کاٹنے کے لیے چل پڑا. رستے میں اس کو ایک شخص ملا, اس نے کہا کہ ایسا نہ کرو, وہاں نہ جاؤ, یہ درخت نہ کاٹو, تمہیں کیا فرق پڑتا ہے درخت سے, لوگ اس کی پوجا کرتے رہے, وہاں جاؤ گے کاٹو گے تمہاری جان کو خطرہ ہوگا, تم آرام سے گھر بیٹھو. اس نے کہا نہیں, میرے رب کے ہوتے کوئی درخت کو پوجے, درخت کی عبادت کرے, میری غیرت ایمانی کو یہ برداشت نہیں, میں نے وہ درخت کاٹنا ہے. اس نے کہا رک جاؤ. وہ نہیں رک رہا تھا تو ان کے درمیان جھگڑا ہو گیا. اس شخص نے اس کو گرا دیا جو جا رہا تھا درخت کاٹنے, اس نے روکنے والے کو گرا دیا, روکنے والا گر گیا. روکنے والے نے کہا اچھا تم نے درخت کاٹنا ہے تو جا کے کاٹ دو, صرف میری ایک ڈیل کر لو, اگر ڈیل پسند آئے تو تم جاؤ سو جاؤ, تمہارے سرہانے کے نیچے سے نا روزانہ جو ہے وہ 10 درہم نکلا کریں گے, 10 دینار نکلا کریں گے, تم اس سے اپنا گھر کو بھی پالنا, دین کی بھی خدمت کرنا چاہے تو. اس نے کہا ہاں یہ بہت اچھا سودا ہے, میں واپس جاتا ہوں. وہ واپس گیا تو واقعتاً سرہانے کے نیچے سے پیسے نکلنا شروع ہو گئے. کچھ عرصہ بعد ہوا کہ وہ پیسے نکلنا بند ہو گئے. پھر اس کو یاد ہویا وہ درخت تھا ایک, میرے رب کے ہوتے کوئی درخت کی عبادت کرے, پھر آری اٹھائی اور درخت کاٹنے چل پڑا. جتنا عرصہ پیسے نکل رہے تھے یہ یاد نہیں آیا, جیسے ہی پیسے نکلنا بند ہوئے اس نے کہا میرے رب کے ہوتے کوئی درخت کو پوچھے, اٹھائی آری اور چل پڑا. وہی بندہ پھر روکنے کے لیے رستے میں آ گیا, کہا کہاں جا رہے ہو, کہاں جا رہے ہو؟ کہا درخت کاٹنے جا رہا ہوں, میرے رب کے ہوتے کوئی درخت کی پوجا کرے, درخت کی عبادت کرے. پھر اس نے روکا, جھگڑا ہوا, آج روکنے والے نے اس کو ایک لمحے میں گرا دیا. اس نے کہا چلو ٹھیک ہے میں نہیں جاتا درخت کاٹنے, صرف مجھے یہ بتاؤ اس دن میں نے تمہیں گرا دیا اور آج تم نے مجھے ایک لمحے میں گرا دیا, اتنے تھوڑے سے وقت میں تمہارے میں اتنی طاقت کہاں سے آ گئی؟ اس نے کہا میں انسان نہیں ہوں, وہ شیطان تھا. اس نے اپنا تعارف کرایا کہ وہ شیطان ہے, اس نے اپنے آپ کو شیطان بتایا. اس نے کہا میں انسان نہیں ہوں, شیطان انسان کے روپ میں آ رہا تھا. تو کہا یہ بتا اس دن میں نے تجھے گرا دیا اور آج تو نے مجھے گرا دیا. کہا اس دن جو تو نے مجھے گرایا وہ تیری سچی نیت کی طاقت تھی, اس دن جو تو درخت کاٹنے کی خاطر جا رہا تھا تجھے دنیا کی لالچ نہیں تھی, تیرے دل میں فقط اللہ کی محبت کا جذبہ تھا. آج جب جا رہا تھا تو پیسے نکلنے بند ہو گئے, پھر درخت یاد آیا جس کو اللہ کے ہوتے ہوئے اس کی عبادت کی جا رہی ہے. صوفیاء یہ بیان کر کے وہ کہتے ہیں کہ سچی نیت میں اتنی طاقت ہے کہ دنیا میں اتنی طاقتور چیز اور کوئی نہیں ہے. امام بخاری نقل کرتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن ایک شخص اٹھے گا, اپنا نام اعمال پڑھے گا تو اس میں حج کا ثواب لکھا ہوگا کہ اس نے حج کیا ہے. وہ عرض کرے گا کہ یا اللہ میں نے تو کبھی حج نہیں کیا. اللہ کریم فرمائے گا جب لوگ حج پہ جاتے تھے تو تیرا دل تو تڑپتا تھا نا کہ اگر میرے پاس مال ہوتا تو میں بھی حج کرتا, زندگی نے وفا نہ کی, لیکن تیری سچی نیت کی وجہ سے ہم نے تیرے نام اعمال میں حج کا ثواب مرتب فرما دیا ہے. پہلی حدیث امام ابو داؤد فرماتے ہیں کہ انما الاعمال بالنیات, تمام اعمال کا دار و مدار نیت پہ ہے. پہلی حدیث اس پر ضروری ہے, جو عمل کرے اس کو دیندار ہونے کے لیے یہ حدیث کافی ہے. دوسری حدیث وہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا مومن کی یہ شان ہے, مسلمان کی یہ شان ہے کہ وہ جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی اپنے بھائی کے لیے پسند کرتا ہے. اگر اپنے لیے عزت پسند کرتا ہے تو دوسرے کے لیے بھی عزت پسند کرتا ہے, اگر اپنے لیے وہ مقام پسند کرتا ہے تو دوسرے کے لیے بھی عزت کا مقام پسند کرتا ہے. اپنے لیے اچھی چیز, آج ہمارے دروازے پہ کوئی آئے نا کہ اللہ کے نام پہ کچھ دے دو تو ہم پوچھ دیں گے کل کا کوئی بچا ہوا کھانا پڑا ہے, اگر کل کا بچا کھانا پڑا ہے تو دے دو اللہ کے نام پہ مانگ رہا ہے.
کوئی کوئی ایک اللہ کے نام پہ لباس دے دو, ہم پوچھیں کہ کوئی ہمارا پرانا پھٹا ہوا لباس ہے جو ابھی پہننے کے قابل نہیں رہا, دو, کوئی اللہ کے نام پہ مانگنے والا آیا ہے. نہیں, ایسے نہیں کرنا. جب کوئی اللہ کے نام پہ مانگ رہا ہے, حضور فرماتے ہیں کہ مسلمان کی یہ شان ہے کہ جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی دوسرے کے لیے پسند کرتا ہے. اگر وہ اپنے لیے خیر پسند کرتا ہے دوسرے کے لیے بھی خیر پسند کرے گا, اپنے لیے عزت پسند کرتا ہے دوسرے کے لیے بھی عزت پسند کرے گا. اور ویسے بھی ایک چیز ذہن میں رکھ لو, کسی کی عزت سے حسد کرنا چھوڑ دو, کبھی کسی سے حسد نہ کیا کرو. عزت دینے والی ذات اللہ کی ہے. اگر تم کسی کی عزت سے حسد کر رہے ہو تو کیا اللہ کے کیے گئے فیصلے سے اختلاف کر رہے ہو؟ مجھے بتاؤ, ایک طرف بیان یہ کرتے ہو کہ عزت دینے والا کون ہے؟ اللہ. اور دوسری طرف اگر کسی کی عزت دیکھو تو اس سے حسد کرتے ہو. کیا اللہ کی تقسیم پہ اختلاف کر رہے ہوتے ہو حسد کرتے ہوئے؟ پھر لوگ کہتے ہیں بھی چار دن کی عزت ہے فلاں کی, تمہیں اپنے عزت کی تمہیں کس نے گارنٹی دی ہے کہ تمہاری آٹھ دن کی ہے؟ تم کس سے گارنٹی لے کے آئے ہو کہ تمہاری عزت جو ہے وہ قبر تک جانی ہے؟ جب اللہ تعالیٰ عزت دینے والا ہے تو جب عزت دینی ہے یہ بھی اللہ کا فیصلہ ہے. عزت دینے والا اللہ اور عزت لینے والا ڈیڑھ چھٹانگ نہیں, عزت دینے والا بھی اللہ ہے اور ذلت کا مالک بھی اللہ ہے. ایسی بات کرنے سے پہلے اللہ کا خوف کیا کرو, ڈرا کرو کہ اللہ تعالیٰ کسی کو عزت دے. اور تم کہہ رہے ہو ہاں اللہ نے دی ہے لیکن چار دن کی ہے, دینے والا بھی یہ وہی ہے اور اس سے ڈرو, لینے والی بھی وہ اس کی ہی طاقت ہے, وہی دے سکتا ہے اور جس کو وہ دے دے اس سے کوئی لے نہیں سکتا. اگر بندہ کسی کی عزت دیکھ کے اختلاف کر رہا ہے, کسی کی عزت دیکھ کے حسد کر رہا ہے, تو وہ اللہ کی تقسیم پہ اختلاف کر رہا ہے, اللہ کی تقسیم سے حسد کر رہا ہے, اور وہ خود اپنے آپ لوگوں کو چھوٹا بتا رہا ہے, خود اپنا آپ لوگوں کو وہ جو ہے وہ حسد والا بتا رہا ہے, خود اپنا آپ لوگوں کو وہ ڈیڑھ ٹکے کا بتا رہا ہے جو کسی کی عزت دیکھ کے حسد میں جل رہا ہے. ایسے نہیں کرنا چاہیے. جب اللہ تعالیٰ کسی کو عزت دے تو اس سے حسد نہ کرو. تمہیں عزت کا شوق ہے تو ایک تو ایسے کام کرو جس کو اللہ نے کرنے کو کہا, جس سے عزت ملتی ہے, اور اس اللہ سے عزت کا سوال کرو. اللہ تعالیٰ سب کا رزاق ہے, وہ سب کا رازق ہے, اس نے صرف تمہیں تو نہیں دینا نا, اس نے سب کو دینا ہے. جو اس نے کسی کو دیا اس پہ الجھن کرنے سے پہلے اور مڑوڑ مچانے کے بجائے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سوال کرو, جس اللہ نے اس کو دیا وہ اللہ تمہیں بھی دینے پہ قادر ہے, وہ تمہیں بھی دے گا. سمجھ آئی ہے؟ یہ حسد نہ کیا کرو, لوگوں سے حسد کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ خود بتائیے, جب اللہ تعالیٰ کسی کو دے رہا ہے, اب بڑا کسی کو صاحب بنا دے, بڑا کسی کو عزت کا مقام دے دے, تو کوئی زمین پہ پھرنے والا کیڑا, کوئی بھکاری, کوئی بادشاہ اگر کسی کو صاحب کہہ دے محل کا, تو کوئی چوکی دار یا کوئی بیچارہ مسلی آ کے کہے بھائی میں اس کو نہیں مانتا, تو اس کو یہی کہا جائے گا نا کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ, تیری اوقات اور حیثیت کیا ہے کہ تو نہیں مانتا؟ بہتر یہ نہیں ہے کہ وہ چھوٹا خود ایسا کام کرے کہ اللہ سے سوال کرے کہ اللہ تعالیٰ اس کو عزت کا مقام عطا فرما دے. سمجھ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ کسی سے حسد نہ کیا کرو, کسی کی ٹانگیں نہ کھینچا کرو, کیونکہ جب اللہ کسی کو عزت دے دے تو اس سے عزت کوئی لے نہیں سکتا اللہ کے سوا. اور جب اللہ تعالیٰ کسی کو عزت دے تو پھر اللہ کی تقسیم پہ بھی اختلاف مت کیا کرو. حضور فرماتے ہیں مومن کی یہ شان ہے کہ وہ جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی اپنے دوسرے مسلمان بھائی کے لیے پسند کرتا ہے. اپنے لیے اچھا پسند کرتا ہے تو مسلمان بھائی کے لیے بھی اچھا پسند کرے گا. مومن کی یہ شان نہیں ہے کہ اپنے لیے خیر پسند کرے اور دوسرے مسلمان بھائی کے لیے شر پسند کرے. پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں, تیسری چیز حضور علیہ السلام نے کیا ارشاد فرمائی, حضور تیسری چیز امام ابو داؤد فرماتے ہیں, تیسری حدیث جو انسان کے دیندار ہونے کے لیے کافی ہے, وہ تیسری حدیث یہ ہے امام ابو داؤد فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ مومن کی یہ شان ہے کہ مومن بے مقصد باتوں میں اپنا وقت ضائع نہیں کرتا, بے مقصد چیزوں میں مومن اپنا وقت کبھی ضائع نہیں کرتا. مومن اپنے وقت کو فالتو چیزوں میں اور فالتو باتوں میں ضائع نہیں کرتا, مومن اپنے وقت کو قیمتی بناتا ہے, مومن اپنے ہر لمحے کو زندگی میں رہنے کا قیمتی بنانے کی کوشش کرتا ہے. بے مقصد چیزوں میں وقت ضائع کرنے والا مومن, حضور فرماتے ہیں یہ مومن کی شان نہیں ہے. اور چوتھی حدیث جو امام ابو داؤد نقل کرتے ہیں, جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا انسان کے دیندار ہونے کے لیے کافی ہے, حضرت امام ابو داؤد فرماتے ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ حلال اور حرام سب واضح ہے, اب مسلمان پر یہ لازم ہے کہ اس پر علم حاصل کرے اور عمل کرے. ہم کہتے ہیں نا کہ یار اس چیز کا شاید ہمیں کچھ نہ ہو کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا, تو بھائی پتہ کرنا آپ پہ ضروری تھا نا, علم حاصل کرنا آپ پہ ضروری تھا. بڑا گناہ کرتے جا رہے ہیں, رزق حرام کماتے جا رہے ہیں, پٹھے کم کرتے کرتے 50 سال عمر ہو گئی, اور کہتے ہیں نہیں آپ پتہ چلا نا اب نہیں کریں گے, ہمارا قصور نہیں, ہمیں پتہ نہیں تھا. اور بھائی علم حاصل کرنا آپ کا قصور نہیں تھا,
دین کے بنیادی اصول سیکھنا آپ کا کام نہیں تھا؟ نماز سدھی نہیں پڑھے ہوتے 55 سال کی عمر میں جا کے کہتے ہو آج پتا چلا، پہلے پتا نہیں تھا نا، کوئی بات نہیں، کیا فرض علوم حاصل کرنا آپ پہ ضروری نہیں تھا؟ یہ کیسی راہ رخصت اپنے آپ کو دیتے ہو؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا حلال اور حرام سب واضح ہے، اب یہ مسلمان پر لازم ہے کہ حلال کا علم بھی حاصل کرے اور حرام کیا ہے اس کا علم بھی حاصل کرے اور اس پر عمل کرے۔ کبھی ایسی باتیں بھی سنا کرو تاکہ جو حقیقتاً عشق رسول کا تقاضا ہے، عشق رسول کا ذریعہ ہے اور عاشق رسول ہونے کے لیے چیزیں ضروری ہیں، وہ عمل کرو، وہ زندگی میں اپناؤ تاکہ پھر نعت سننے کا مزہ بھی آئے اور وہ نامہ اعمال میں مرتب بھی اس کا اجر اس انداز میں ہو، پھر ذکر کرنے کا مزہ بھی اس طرح آئے گا جب حقیقتاً عاشق رسول ہوگے۔ اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت عطا فرمائے، کما حق ہو حضور علیہ الصلوۃ والسلام، وہ تو اس کا حق تو ادا کوئی کر نہیں سکتا، لیکن اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہمیں الفاظ میں بھی عاشق رسول بننے کی توفیق عطا فرمائے اور عمل میں بھی عاشق رسول بننے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہم سب کی گناہوں کو معاف فرمائے، ہماری غلطیوں کو معاف فرمائے، ہماری مغفرت فرمائے، اور اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کامل محبت اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ جب آپ گفتگو سن رہے ہوتے ہیں نا، میرے سمیت گفتگو سنتے ہوئے یا گفتگو کرتے ہوئے، میرے سمیت آپ سب کو اس بات پر توجہ رکھنی چاہیے کہ اپنی زندگی کے حالات پہ نظر ڈالیں، کیونکہ جس خرابی کا ذکر ہو رہا ہے، میں نے کہا میرے سمیت، سب سے پہلے مجھے اور پھر ہم سب کو یہ نظر رکھنی چاہیے کہ یہ جو خرابی کا ذکر ہو رہا ہے کہیں یہ خرابی ہم میں تو نہیں ہے، اور اگر ہم میں ہے تو مجھے صدقے دل سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرنی چاہیے، اور اگر آپ میں ہے تو آپ کو صدقے دل سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نمک حلال اور وفادار رکھے، اور یہ جو میں نے بالخصوص کہا نا کہ یہ حسد میں جلنا، ایسی باتیں کرنا، ان سے بچ کے رہیے، یہ خود پسندی اور کبر کا حساب، اپنے آپ کو بڑا سمجھنے کے حساب سے ہوتا ہے، لوگ اس کو حسن سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ بھئی لوگ عزت والے کو عزت دیں گے میں نہیں دوں گا، او بھائی یہ بات یاد رکھنا، رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے جس کو حسن فرمایا نا، حسن وہ ہے، حضور فرماتے ہیں اگر خود پسندی اور تکبر کو شکل دی جائے نا تو دنیا کی سب سے بدصورت شکل یہ بنے گی، جس کو لوگ اپنا حسن سمجھ رہے ہوتے ہیں نا اور اپنی تعریف سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ میں بڑا بن کے چلوں گا، میں تکبر کر کے چلوں گا، خود پسندی میں سینہ چوڑا کر کے چل رہے ہوتے ہیں اور سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ ہمارا حسن ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اصل میں اگر اس کو دنیا میں کوئی شکل دی جائے تو دنیا کی سب سے بدصورت شکل تکبر اور خود پسندی بنے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو تکبر سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، خود پسندی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ رائی کے دانے کے برابر بھی جس کے دل میں تکبر ہوا جنت میں وہ داخل نہیں ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کی توفیق عطا فرمائے، کامل محبت کی توفیق عطا فرمائے، کامل محبت کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ کو اپنی زندگی میں اپنانے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ دوران گفتگو اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو صدق کے دل سے اللہ تعالی کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ یا اللہ یا کریم، تیری بارگاہ میں تیرے حبیب کریم رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وسیلہ پیش کر کے عرض کرتے ہیں، یا اللہ یا کریم اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا اللہ یا کریم یہاں پر ہمارا جمع ہو کے تیرا ذکر کرنا، تیرے حبیب علیہ السلام کا ذکر کرنا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا اللہ یا کریم اس کو ہماری آخرت کے لیے وسیلہ نجات بنا دے، یا اللہ یا کریم اس کو ہماری آخرت کے لیے بخشش کا باعث بنا دے، یا اللہ یا کریم ہم یہاں تیرے اور تیرے حبیب علیہ السلام کے ذکر کی خاطر اکٹھے ہوئے، یا اللہ کرم فرما، تیری بارگاہ میں یہ دعا کرتے ہیں، حضور علیہ السلام کا وسیلہ پیش کر کے تیرے بارگاہ میں فریاد کرتے ہیں کہ ہمارے یہاں سے اٹھنے سے پہلے کرم فرما ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، یا اللہ یا کریم ہم سب کو تائب تقویٰ بنا، ہم سب کو اپنا خوف عطا فرما، اپنی اور اپنے حبیب علیہ السلام کی محبت عطا فرما، یا اللہ یا کریم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ ہمارے سینوں کو کما حق ہو نور ایمان سے منور فرما، یا اللہ یا کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ کرم فرما دے، یا اللہ یا کریم ہم جتنے یہاں حاضر ہیں ہم سب کی جائز دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، ہم سب کی نیک تمناؤں کو قبول پورا فرما دے، یا اللہ یا کریم ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ یا کریم ہم سب کے دلوں میں گناہوں کی نفرتوں کو ڈال دے، یا اللہ یا کریم ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ دنیا و آخرت میں ہر نقصان سے محفوظ فرما،
یا اللہ یا کریم ہر پریشانی سے محفوظ فرما، یا اللہ یا کریم دنیا و آخرت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کا صدقہ عزت مقدر فرما، یا اللہ یا کریم جتنے یہاں حاضر ہیں، یا اللہ یا کریم جس کے رزق میں تنگی ہے اس کے رزق میں کشادگی عطا فرما، یا اللہ یا کریم جس کے ہاں بیماریاں ہیں، یا اللہ یا کریم بیماروں کو شفا عطا فرما، یا اللہ یا کریم جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عطا فرما، یا اللہ یا کریم تو سب کے دلوں کے حال سے واقف ہے، جو پریشانی جو خواہش جو دعا لیے یہاں پر حاضر ہیں، یا اللہ یا کریم سب کی تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، یا اللہ یا کریم سب کی جائز دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما دے، یا اللہ یا کریم حضور علیہ السلام کا صدقہ ہم جتنے یہاں حاضر ہیں ہم سب کو دین میں آخرت میں دنیا میں ہر کامیابی عطا فرما اور ہر نقصان سے محفوظ فرما، یا اللہ یا کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ میرے شیخ کامل کو عمر دراز بالخیر عطا فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، یا اللہ یا کریم جن نوجوانوں نے اس محفل کا انعقاد کیا ان کو اجر عظیم عطا فرما، یا اللہ یا کریم ان کو ہر خیر اور برکت عطا فرما، ان کو اپنی خاص رحمتوں سے نواز، برحمتک یا ارحم الراحمین۔